जम्मू कश्मीर कांग्रेस के नायब सदर रमन भल्ला ने कहा है कि जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए सिर्फ कांग्रेस ही एक मुतबादिल है। रमन भल्ला ने जम्मू कश्मीर के तालीम याफ्ता नौजवानों को रोजगार देने में बीजेपी पर नाकामी का इल्जाम लगाया। धर्मशाला किश्तवाड़ में 850 मेगावाट रिटेल पावर प्रोजेक्ट पर फिर तनाज़ा खड़ा हो गया। प्रोजेक्ट में मकामी अफराद को नौकरी देने का मुतालबा। गैर मकामी लोगों को मेगावाट रिटेल पावर प्रोजेक्ट काम देने का लगा है इल्जाम। तहसीलदार धर्मशाला ने मसले के हल के लिए कमेटी तश्कील देने की बात कही है। लद्दाख में NHIDCL के मैनेजिंग डायरेक्टर चंचल कुमार ने LGR के माथुर से की मुलाकात। जारी मुख्तलिफ प्रोजेक्टों के हवाले से किया गया तबादला ख्याल। LG ने करगिल पदम रोड को सरमा में भी खुला रखने पर कॉरपोरेशन की सताइश की। जुजेला टनल के ईस्टर्न पोर्टल का भी मुआयना किया। सेक्रेटरी टूरिज्म काचो महबूब अली ने करगिल में एक जायजा मीटिंग की सदारत की। तमाम बकाया बिलों को जमा करने की हिदायत दी गई। सेहत की अहमियत को उजागर करने के लिए डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसेज जम्मू में बेदारी प्रोग्राम। इस दौरान मुख्तलिफ तिब्बी मुआयने किए गए। शोपियां के नादीमर गांव में पंडित बिरादरी के मकान खंडरात में तब्दील हो गए हैं। लोगों के मुताबिक दौरान शब नामालूम बंदूक बरदारों ने कश्मीरी पंडितों को बाहर निकालकर इन पर अंधाधुंध फायरिंग की। PDP सदर महबूबा मुफ्ती ने कहा है कि फिल्म द कश्मीर फाइल्स ने सिर्फ एक तबके के दर्द को दिखाया है। वो जम्मू में पार्टी कारकुनों के इजलास से खिताब कर रही थी। मुफ्ती ने कहा कि यह काफी तकलीफदेह है कि कश्मीरी पंडितों को मिलिटेंसी की वजह से कश्मीर छोड़ने पर मजबूर किया गया था। महबूबा मुफ्ती ने ताहम कहा कि कश्मीर में मुकीम दीगर तबके भी तशद्दुद की वजह से काफी मुतासिर हुए हैं। मुफ्ती ने कहा कि वजीर आजम और बीजेपी इस फिल्म की तशहीर कर रहे हैं, मगर बेहतर ये होता कि हुकूमत माइग्रेंट कश्मीरी पंडितों की बहबूदी के लिए कुछ करती। कुछ सियासी पार्टियों के नुमाइंदों पर मुश्तमिल एक ग्रुप ने जम्मू में मुजाहरा किया। वो जम्मू कश्मीर में असेंबली इंतखाबात कराने से पहले रियासत की बहाली का मुतालबा कर रहे थे। मुजाहिरीन का कहना था कि वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला ने रियासत की बहाली का वादा किया है, इसलिए इन्हें अपना वादा पूरा करना चाहिए। मुजाहिरीन ने इल्जाम लगाया कि बीजेपी जानबूझकर रियासती दर्जा बहाल नहीं कर रही है, क्योंकि पार्टी जानती है कि वो जम्मू कश्मीर में इक़्तिदार में नहीं आएगी। उधर सोशल मीडिया पर भी एक नामासूम बच्चे के बिजली कट लगने से मौत का वीडियो वायरल हो रहा है। समझा जा रहा है कि ये वीडियो जम्मू के बिश्ना का है, ताहम पुलिस और इंतजामिया की जानिब से इस हवाले से कोई बयान सामने नहीं आया है। GDC कठुआ के एक तालिब इल्म की जानिब से मुबैना तौर पर खुदकुशी करने का मामला सामने आने के बाद इसके अहले खाना और तलबा ने एहतजाज किया। इन्होंने लाश को लेकर जम्मू पठानकोट शाहराह पर धरना दिया और इंसाफ की मांग की। लवाहिकीन का कहना है कि लाश के पास सुसाइड नोट मिला है, जिसमें कॉलेज के एक प्रोफेसर पर तालिब इल्म को हिरासा करने की बात कही गई है। उन्होंने मुताल्लिका प्रोफेसर को गिरफ्तार करने की मांग की है। LG मनोज सिन्हा ने कहा है कि हुकूमत जम्मू कश्मीर में बिजली की सूरत हाल बेहतर बनाने की कोशिश कर रही है। मीर बाजार अनंतनाग में कई पावर प्रोजेक्टों को कमीशन करने के मौके पर LG ने कहा कि आने वाले दिनों में बिजली की सूरत हाल बेहतर होगी। चठाना बनोती कठुआ में सरकारी राशन की कालाबाजारी का मामला सामने आया है। इसको लेकर गांव के लोगों ने फूड सप्लाई महकमे के खिलाफ नाराजगी का इजहार किया है। इन्होंने मामले की जांच का मुतालबा किया। गुरेज में बख्तौर से तारबल जाने वाली सड़क को ट्रैफिक के लिए दोबारा बहाल किया गया। यह सड़क लैंड स्लाइडिंग की वजह से 2 दिन से बंद थी। BDC चेयरमैन अख्तियार अहमद का कहना था कि उन्होंने
मैकेनिकल इंजीनियरिंग महकमे की खिदमत हासिल करके सड़क को ट्रैफिक के लिए बहाल कराया। एलजी मनोज सिन्हा ने स्प्रिंग रन फॉर ड्रग फ्री श्रीनगर दौड़ को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस दौड़ में काफी तादाद में नौजवानों ने शिरकत की। मलबुचन मागाम में पीने के पानी को लेकर ख्वातीन ने एहतजाज किया। मलबुचन सोफी महल्ले के लोगों का कहना है कि 20 बरसों से ये गांव पीने के पानी से महरूम है। इनका कहना है कि यहाँ लोग नाले का आलूदा पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं। द्रास के बड़े बाजार में काफी गंदगी पाई जा रही है। लोगों का कहना है कि बर्फ पिघलने की वजह से काफी मकदार में गंदगी यहां जमा हो गई है। आवाम ने चेयरमैन LAHDC और DC से अपील की है कि बाजार में साफ और सफाई का काम अंजाम दिया जाए। खलीजी ममालिक के सरमायाकारों और मुख्तलिफ कंपनियों के CEOs ने गुलमर्ग का दौरा किया। इस वक्त ने गुलमर्ग की हसीन वादियों का नजारा किया और गंडोला की भी सवारी की। उन्होंने अफरूट और कांगरोली का भी दौरा किया। बीजेपी कौमी जनरल सेक्रेटरी तरुण चुग ने रामबन में पार्टी कारकुनों के एक इजलास से खिताब किया। उन्होंने जम्मू कश्मीर में खानदानी राज खत्म करने के लिए पार्टी को मजबूत बनाने पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि नुमाया काम अंजाम देने के बावजूद VDC मेंबरान को नजरअंदाज किया गया था। ADC बारामूला की क़यादत में एक टीम में सोपोर में एक मीटिंग की ताकि ट्रैफिक की आसान नक्ल हरकत का तरीक़ाकार वज़ा किया जा सके। इंतजामिया ने शहर में ट्रैफिक की हमवार नक्ल हरकत की इजाज़त देने के साथ साथ शहर की भीड़ को कम करने के लिए कुछ अहम सड़कों पर डिवाइडर बनाए थे। संजीवनी शारदा केंद्र ने 1 से 3 अप्रैल तक त्याग और शौर्य दिवस मनाने का ऐलान किया और कश्मीरी समाज पर जोर दिया कि वो नोरा के मुबारक मौके पर अपनी आबाई सरजमीन पर वापसी का अहद करें। केंद्र के तर्जुमान ने बताया कि 1 अप्रैल को त्याग दिवस मनाया जाएगा, 2 अप्रैल को नोरा की तकरीबात होंगी और 3 अप्रैल को बाहर की आमद के साथ ही वादी कश्मीर में दर्जे हरारत में इजाफा देखने को मिल रहा है। वादी के दीगर हिस्सों की तरह ही पुलवामा में भी काश्तकारों को काफ़ी तशवीश पैदा हो गई है। महकमे बागबानी के माहिरीन का मानना है कि दर्जे हरारत में इजाफा होने के मेवे की पैदावार पर किसी किस्म के बुरे असरात मुरतब नहीं होंगे। प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्यूरो ने जिला कुपवाड़ा में प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से मुंसलिक अफराद के लिए एक रोज़ा वर्कशॉप का एहतमाम किया। इसका इफ्तिताह एडिशनल डिप्टी कमिश्नर गुलाम नबी भट्ट ने प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्यूरो के डिप्टी डायरेक्टर गुलाम अब्बास की मौजूदगी में किया। DDC चेयरमैन डोडा धनंतर सिंह कोतवाल ने मुख्तलिफ महकमों के अहदेदारों की एक जायजा मीटिंग की। मशहूर सियाहती मकाम की तरफ जाने वाली बड़ी सड़कों को खोलने में गैर मामूली ताखिर के बारे में न्यूज़ 18 उर्दू ने खबर नशर की थी। लिदुपापुर में तहसील इंतजामिया की जानिब से एक पब्लिक आउटरीच प्रोग्राम मुनक्किद किया गया। इलाके के लोगों ने अफसरान के सामने अपने मसाइल रखे। कई मसाइल को मौके पर ही हल किया गया। तहसील इंतजामिया पापुर ने म्यूनिसिपल कमेटी खरियू के इश्तराक से कुदरती चश्मों और आबपाशी नहरों की सफाई का काम शुरू किया है। इस दौरान इंतजामिया ने लिधु और शारशाली में कई चश्मों की सफाई अंजाम दी। सांबा में क्रिकेट टूर्नामेंट का इनेकाद किया गया। इस टूर्नामेंट में 32 टीमें हिस्सा ले रही हैं। DDC चेयरमैन केशव दत्त शर्मा और साबिक वजीर चंद्रप्रकाश गंगा भी इस मौके पर मौजूद थे। म्यूनिसिपल कौंसिल राजौरी का इल्जाम है कि DC राजौरी न सिर्फ अवामी अमलाक को तबाह करते हैं। म्यूनिसिपल कौंसिल राजौरी के चेयरमैन और वाइस चेयरमैन ने कहा है कि हमें यकीन है कि डिप्टी कमिश्नर राजौरी जमीनों पर कब्जा करने वालों के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। पूंछ साइबर सेल ने बरामद करदा 50 मोबाइल हकीकी मालिकान के हवाले किए। SSP पूंछ रोहित बसकोत्रा इस मौके पर मौजूद थे। उन्होंने लोगों से अपने फोन्स की हिफाजत करने की अपील की। पूंछ के मेंढर में अरितमलन गांव में तेंदुए ने 13 भीड़ों को हलाक कर दिया, जबकि 8 भीड़ जख्मी हो गए। पुलिस और महकमे माल के अफसरों ने मुतासर बकरवाल मोहम्मद शबीर के मवेशी खाने का दौरा किया। पूंछ में फौज ने नारी निकेतन में मुकीम खवातीन और बच्चों के लिए इमदाद फराहम की। मुस्तकिल में सिलाई मशीनें और दीगर सामान तकसीम किया गया। खवातीन ने फौज का शुक्रिया अदा किया।
سب ڈویژن بانہال میں لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہے، لوگوں کو جان جوخم میں ڈال کر عارضی پل سے ہو کر گزرنا پڑتا ہے۔ پولینڈ نے جاسوسی کے الزام میں روس کے سفارتکاروں کو ملک چھوڑنے کا حکم دیا ہے۔ وزارت خارجہ کے ترجمان نے یہ بات کہی ہے۔ پولینڈ نے روس کے الزامات مسترد کر دیے ہیں، کہا ہے کہ روسی سفارتکاروں پر لگائے گئے الزامات بے بنیاد ہیں۔ روسی صحافی دمتری موراتوف نے یوکرینی پناہ گزینوں کے لیے فنڈز اکٹھا کرنے کے لیے اپنا نوبل انعام نیلام کرنے کا اعلان کیا ہے۔ روس نے امریکی سفارتکاروں کا ملک بدر کرنے کا فیصلہ روسی حکومت کیا ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ روسی سفارتکاروں کی بے دخلی کے جواب میں ہم نے یہ اقدام کیا۔ روس اور بیلاروس کے تیراکوں پر رواں سال عالمی چیمپئن شپ میں شرکت پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ 19ویں ورلڈ چیمپئن شپ میں نہیں لیں گے حصہ۔ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن نے روس کا مقابلہ کرنے کے لیے BBC ورلڈ سروس کو £4 ملین دینے کا اعلان کیا ہے۔ روسی نے غیر دوست ممالک کو ایندھن فروخت کرنے کا لیا فیصلہ۔ ڈالر کے مقابلے روبل کی قیمت میں اضافے کے پیش نظر لیا گیا فیصلہ۔ اسلام آباد میں OIC اجلاس جاری، پاکستانی وزیراعظم عمران خان نے ایک بار پھر اٹھایا کشمیر کا مسئلہ۔ چین نے وزیر خارجہ نے OIC اجلاس میں اٹھایا کشمیر کا مسئلہ، کہا کہ کشمیر کے مسئلے پر مسلم ممالک کے نقطہ نظر کی چین تائید کرتا ہے۔ ہندوستان کی وزارت خارجہ کے چین کے بیان کو کیا مسترد، کہا کہ جموں کشمیر کا مسئلہ ہندوستان کا اندرونی معاملہ ہے، چین کو اس پر تبصرہ کرنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ روس اور یوکرین جنگ کا آج 29واں دن ہے۔ کیو، خارکیو اور ماریوپول میں روس کی جانب سے مسلسل بم گرائے جا رہے ہیں اور آج 29ویں دن بھی یہ سلسلہ لگاتار جاری ہے۔ نیٹو کے مطابق یوکرین کے ساتھ 4 ہفتوں سے جاری جنگ میں 7 سے 15 ہزار کے درمیان روسی فوجی ہلاک ہو چکے ہیں۔ یوکرین کے انسانی صورتحال پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں روسی مسودہ قرارداد پر ہندوستان نے ووٹنگ میں نہیں لیا حصہ، 13 ارکان رہے غیر حاضر۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں روسی مسودہ قرارداد پر مغربی ممالک اور متحدہ عرب امارات نے بھی ووٹنگ میں نہیں لیا حصہ۔ امریکی صدر جو بائیڈن کے برسلز دورہ اہم موڑ، روس اور یوکرین کے بیچ کشیدگی کے پیش نظر نیٹو کا اجلاس ایک مثبت پیش رفت۔ ویکیلیکس کے بانی جولین اسانج نے لندن کی جیل میں اپنی منگیتر سے شادی کر لی۔ لندن کی بیلمارش جیل میں محدود لوگ رہے شادی کی تقریب میں شریک۔ اور اس وقت کی ایک اہم خبر IPL سے جڑی ہے۔ یہ خبر دھونی چنئی سپر کنگز کی کپتانی سے سبکدوش ہو چکے ہیں۔ اس وقت کی اہم خبر مہندر سنگھ دھونی چنئی سپر کنگز کی کپتانی سے سبکدوش، رویندر جڈیجا بنائے گئے ٹیم کے کپتان۔ تو IPL کے اعتبار سے یہ ایک بہت بڑی تبدیلی یہاں پر ہے، بڑی خبر ہے۔ جو مہندر سنگھ دھونی کے فینز ہیں اور جو CSK کے فینز ہیں ان کے لیے یہ ایک اچھی خبر نہیں مانی جا سکتی۔ IPL سے بڑی خبر ہے یہ کہ دھونی چنئی سپر کنگز یعنی CSK کی کپتانی سے سبکدوش ہو چکے ہیں اور رویندر جڈیجا ان کی جگہ ٹیم کے کیپٹن بنائے گئے ہیں۔ حجاب معاملے پر سپریم کورٹ نے فوری سماعت سے انکار کر دیا ہے۔ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ عرضی گزار معاملے کو سنسنی خیز نہ بنائے۔ دہلی فسادات کے ملزم عمر خالد کی ضمانت عرضی عدالت نے خارج کر دی، کہا کہ ملزم کو ابھی ضمانت دینے کا کوئی جواز نہیں ہے۔
کورونا سے ہونے والی اموات کے معاملے سے متعلق مرکز سے جھوٹے دعوے دائر کرنے کے معاملے پر سپریم کورٹ کا بڑا فیصلہ۔ سپریم کورٹ نے مرکز کو کورونا سے ہوئی موت کے معاوضے کے لیے دائر کیے جانے والے جھوٹے دعووں کے الزامات کی جانچ کرنے کی اجازت دی۔ حجاب کے مسئلے پر کرناٹک کے امیر شریعت مولانا صغیر احمد رشادی اور اپوزیشن لیڈر سدارامیا کے درمیان اہم میٹنگ ہوئی ہے۔ امیر شریعت نے سدارامیا سے درخواست کی ہے کہ وہ اس معاملے کو اسمبلی کے اجلاس میں اٹھائیں۔ ریاست میں 28 مارچ سے 10ویں جماعت کے سالانہ امتحانات کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ امیر شریعت نے طالبات کو سر پر پلو یا دوپٹہ اوڑھنے کی اجازت دینے کی مانگ کی ہے۔ ملاقات میں مسلم ارکان اسمبلی اور بنگلورو کے نمائندہ علماء کرام موجود تھے۔ مغربی بنگال کی وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی نے بیربھوم ضلع میں تشدد کے مرتکب افراد کے خلاف سخت کارروائی کا اشارہ دیا ہے۔ بیربھوم ضلع میں تشدد معاملے میں ممتا نے بی جے پی، بائیں بازو جماعتوں اور کانگریس پر ٹی ایم سی حکومت کو بدنام کرنے کا الزام لگایا ہے۔ شیو سینا لیڈر سنجے راوت نے بیربھوم تشدد پر رد عمل ظاہر کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جن ریاستوں میں بی جے پی اقتدار میں نہیں ہے وہاں گورنر اور ای ڈی کا غلط استعمال کر رہی ہے بی جے پی۔ جھارکھنڈ کے کوڈرما میں مسلمان بچے اسکول جانے سے گریز کر رہے ہیں۔ مڈل اسکول میں زیر تعلیم طالب علم اور مقامی نوجوانوں کے بیچ ہوئی تھی مار پیٹ۔ کرناٹک میں مسلم تاجروں کے بائیکاٹ کو کرناٹک وقف بورڈ کے چیئرمین مولانا این کے محمد سیفی نے سنگین معاملہ قرار دیا ہے۔ کہا کہ ہندو تنظیموں کے دباؤ میں مندر کمیٹیوں نے یہ فیصلہ کیا ہے۔ کانگریس لیڈر ملکارجن کھڑگے نے مودی حکومت کو بنایا تنقید کا نشانہ۔ کہا کہ ایندھن کی قیمتوں میں اضافہ کر کے مودی حکومت غریبوں کی زندگی سے کھیل رہی ہے۔ کرنول میں پیٹرول، ڈیزل اور پکوان گیس کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف احتجاج۔ مرکزی حکومت پر لگایا عوام مخالف پالیسیوں کا اختیار کرنے کا الزام۔ ایریا امپلائیز یونین کے زیر اہتمام کرنول میں ریٹائرڈ ملازمین کے لیے فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد۔ کیمپ میں مختلف بیماریوں سے متعلق کیے گئے معائنے۔ کرنول میں کیریئر گائیڈنس پروگرام کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ طلباء کو روزگار پر مبنی کیریئر پسند کرنے پر زور دیا گیا۔ کرنول میں شہید بھگت سنگھ کی یاد میں کراٹے ٹریننگ سینٹر کا افتتاح عمل میں لایا گیا۔ طلباء کو کراٹے ٹریننگ کے ذریعے جسمانی طور پر مضبوط بنانے کے اقدامات۔ تیلگو دیشم پارٹی لیڈروں نے وجے واڑہ کے ایکسائز دفتر پر احتجاج کیا۔ نقلی اور ملاوٹی شراب پر پابندی لگانے کی مانگ کی۔ پولیس نے احتجاجیوں کو حراست میں لے کر دوسرے مقام پر منتقل کر دیا۔ انہوں نے پولیس رویے کی مذمت کی۔ جمہوری طریقے سے احتجاج کی اجازت نہیں دینے کی مذمت کی۔ کرنول پولیس نے گزشتہ 5 سال کے دوران ضبط کیے گئے گانجے کی بڑی مقدار کو میڈیا کے سامنے تباہ کیا۔ 104 مقدمات میں تقریباً 400 کلو گرام گانجا ضبط کیا گیا۔ ضلع کرنول کے کلکٹر پی کوٹیشور راؤ نے ادونی ڈویژن کا جائزہ اجلاس منعقد کیا۔ اس موقع پر ادونی ڈویژن کے بنیادی مسائل حل کرنے پر زور دیا گیا۔ کرنول ضلع کلکٹر پی کوٹیشور راؤ نے حسینہ پورم ولیج سیکریٹریٹ کا اچانک دورہ کیا۔ انہوں نے عہدیداروں کو ذمہ داری کے ساتھ فرائض انجام دینے کی ہدایت دی۔ کرنول ضلع کلکٹر پی کوٹیشور راؤ نے نو رتن اسکیم کے تحت غیر مقیم لوگوں کے لیے منظور شدہ ہاؤسنگ اسکیم کا جائزہ لیا۔ جگناتھ کالونی میں مکانات کی تعمیرات کی پیش رفت کا بھی جائزہ لیا گیا۔ اورنگ آباد میں اردو کی 2 کتابوں کی اجرائی تقریب خان شریف خان کے ظہرنامے اور کنیز فاطمہ کے شعری مجموعے کا اجرا۔ تلنگانہ کے بودھر میں شیواجی کے مجسمے کے مسئلے پر پولیس نے 35 افراد کے خلاف مقدمات درج کیے۔ سوشل میڈیا پر اشتعال انگیز پوسٹ جاری کرنے والوں کے خلاف بھی کارروائی کا انتباہ دیا۔ تلنگانہ ہائی کورٹ کے 10 ججوں کی حلف برداری چیف جسٹس ستیش چندر شرما نے دلایا حلف۔ تلنگانہ کے وزیر داخلہ محمد محمود علی نے بھوئی گوڑہ آتش زدگی کے معاملے میں سطحی اجلاس طلب کیا۔ وزیر داخلہ نے حیدرآباد و سکندرآباد میں واقع گوداموں کی تفصیلات طلب کی۔
حیدرآباد آتش زدگی میں ہلاک ہونے والے 11 مہلوکین کی لاشوں کو ان کے آبائی مقام کو بھیج دیا گیا۔ ماننے والوں کا تعلق بہار کے ضلع چھپرا اور کٹیہار سے ہے۔ حیدرآباد میں مہنگائی کے خلاف بڑا مظاہرہ، ایم ایل سی کویتا نے پارٹی لیڈروں کے ساتھ مل کر کیا احتجاج۔ یوکرین سے واپسی کے بعد میڈیکل طلبہ وطن واپسی کے بعد اپنے مستقبل کو لے کر ہیں فکر مند۔ طلبہ نے حکومت ہند سے ان کے تعلیم کا انتظام کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ پیٹرول اور ڈیزل کے بعد اب پی این جی اور سی این جی بھی ہوئی مہنگی، آئی جی ایل نے قیمتوں میں اضافے کا کیا اعلان۔ پی این جی کی قیمت میں 1 روپے فی ایس سی ایم جبکہ سی این جی کی قیمت میں 50 پیسے کا کیا گیا اضافہ۔ روس یوکرین بحران کے باعث ایندھن کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ۔ ایندھن کی قیمتوں میں یہ اضافہ بین الاقوامی مارکیٹ کی قیمتوں میں اضافے کا اثر ہے۔ لکھنؤ میں آج بی جے پی لیجسلیچر پارٹی کی میٹنگوں کا دور، یوگی آدتیہ ناتھ کی کل شام ہوگی حلف برداری۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ بھگوت مان آج دہلی میں وزیر اعظم نریندر مودی سے ملاقات کی اور اس ملاقات میں بھگوت مان نے وزیر اعظم کے سامنے ریاست کے کچھ اہم مسائل اٹھائے۔ یو پی بورڈ کے ہائی اسکول اور انٹرمیڈیٹ کے امتحانات آغاز، ریاست بھر میں 8,373 مراکز کیے گئے قائم۔ یو پی امتحانات میں تقریباً 52 لاکھ طلبہ کی شرکت، امتحانی مرکز میں نصب کیے گئے سی سی ٹی وی کیمرے۔ راجستھان میں بھی بورڈ آف سیکنڈری ایجوکیشن کے امتحانات شروع، امتحانات کے لیے 6,068 مراکز قائم کیے گئے ہیں۔ گریٹر نوئیڈا کے ڈبو پورہ کے 42 دیہات میں بجلی سپلائی میں خلل، گریٹر نوئیڈا پاور اسٹیشن میں لگی آگ، شارٹ سرکٹ کے آگ لگنے کی وجہ۔ تھوکچم ستیہ ورت سنگھ منی پور اسمبلی کے بلا مقابلہ اسپیکر منتخب ہوئے اور انہوں نے دوسری بار یاسکول اسمبلی حلقے سے کامیابی حاصل کی ہے۔ عام آدمی پارٹی لیڈر راگھو چڈھا نے دہلی قانون ساز اسمبلی کی رکنیت سے دیا استعفیٰ۔ راگھو چڈھا پنجاب کے لیے منتخب ہوئے راجیہ سبھا ممبر۔ ملک میں کورونا کے 1938 نئے معاملے کیے گئے درج، اب تک ملک بھر میں 182 کروڑ سے زائد ٹیکے لگائے گئے ہیں۔